السلام علیکم دوستو، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل صوفیانہ عمل۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں، اگر آپ کی زندگی میں بہت سارے مسئلے پیش آتے رہتے ہوں اور آپ کا مسئلہ کوئی حل نہ ہو پاتا ہو، ہر کام میں آپ کے رکاوٹیں ہوں یا کام میں آپ کے بندشیں لگ جاتی ہوں، کوئی بھی کام آپ کرتے ہو اس کام میں آپ کو جو ہے کامیابی نہ ملتی ہو، کسی سے بات کرنے کے لیے اگر آپ جاتے ہیں تو وہ آپ کی بات مانتا نہ ہو، کسی کام کی ڈیل کرنے کے لیے اگر آپ جاتے ہیں تو آپ کی ڈیل نہیں ہو پاتی ہو، کوئی بھی کام اگر آپ اپنی زندگی میں کرتے ہیں وہ پورا نہیں ہو پاتا ہے، کاروبار میں بندشیں ہیں، شادی میں بندشیں ہیں، گھر میں بندشیں ہیں، دکان میں بندشیں ہیں، الغرض آپ کی زندگی کا کوئی بھی اگر مسئلہ حل نہیں ہو پا رہا تو الحمدللہ آج جو عمل میں بتانے آپ کو جا رہا ہوں یہ عمل بہت ہی کامیاب ہے ہر مسئلے کے حل کے لیے۔ بہت ہی پیارا خوبصورت ویڈیو ہے، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے آگے شیئر ضرور کر دینا تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ چلیے بہرحال سب سے پہلے میں آپ کو پڑھ کے سنا دیتا ہوں، پھر اس کا پورا طریقہ آپ کو بتانے والا ہوں کس طریقے سے آپ کو پڑھنا آپ کی اسکرین پر بھی نظر آ رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہ میرے من میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے کلمے میں، اللہ میرے کم سوارے ہر گھڑی ہر دم۔ ایک بار اور پڑھ کے سناتا ہوں، اللہ میرے من میں، محمد صلی اللہ علیہ وسلم میرے کلمے میں، اللہ میرے کم سوارے ہر گھڑی ہر دم، ہر گھڑی ہر دم۔ بس دوستو آپ کو یہی پڑھنا ہے، عمل یہی ہے۔ اب طریقہ یہ رہے گا کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے جب بھی آپ کو ٹائم ملے تو آپ اس کلمے کو جو ہے آپ پڑھتے رہیں، دہراتے رہیں، بار بار جو ہے اس کی تکرار کرتے رہیں، کسی آفیسر سے، کسی سے ڈیل کرنے کے لیے، کسی سے بات کرنے کے لیے اگر آپ کو جانا ہو اور وہ لگتا ہے کہ آپ کی بات نہیں مانے گا تو آپ اس کو کم سے کم 313 مرتبہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کر کے جائیں، اور جتنے دیر جو ہے اس کے پاس پہنچنے تک یعنی کہ راستے میں سفر میں جو ہے اس کو پڑھتے رہیں، انشاءاللہ العزیز وہ آپ کی بات ضرور مانے گا۔ بہترین کامیاب خاص چھوٹا سا مجرب عمل ہے، ضرور آزمائیں، فائدہ اٹھائیں۔ ہمارا کام تھا ویڈیو آپ تک پہنچانا، آپ سے گزارش کرتے ہیں کہ ویڈیو کو دل سے لائک کر کے ضرور شیئر کر دیں تاکہ دوسرے لوگ فائدہ حاصل کر سکیں۔ اللہ حافظ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔